کیا ہو رہا ہے آپ سوچیے, اور یہ جو ہے جو نقصانات کر رہا ہے نا اس کا آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے. یہ قتل غارت گری کورٹ کچہریوں کی بہت بڑی وجہ ہے, بہت بڑی وجہ ہے. آپ کو معلوم ہے ایک اندازے کے مطابق ہندوستان میں جو 100 اگر کیس ہوتے ہیں مسلمانوں کے آپس میں ایک دوسرے کے, 100 میں سے صرف 70% کیس ڈاوری, ڈومیسٹک وائلنس اور اسی کے پورے صرف ڈاوری. یہ جہیز مانگ رہا تھا بول کے کیس ڈال دی, یا ڈومیسٹک مارتے تھے بول کے ڈال دی, 70%, باقی 30 کے نا دوسرے کیسز. سمجھیے آپ یہ بات کو سمجھیے, ٹھیک ہے. تو جہیز کا ڈیمانڈ پورا نہ کرنے پر لڑکی خود قتل کر لے رہی ہے, سسرال والے قتل کر دے رہے, یا مار پیٹ کی وارداتیں ہوتی ہیں, ایک